عشق شنز قسم عشق الهي عشق مجاسي ايت محبت كرو لله الله ينكا حرام ريليشن دبيتي گو ثابت دبيش خداي سي خطر محبت راتس بدكاري چلن راتس غلط فون چلن راتس غلط مسج كن دب لله الله نا نا يچو دوك يچو پاول ريليشن اسلام اسمز گرل فرند بوي فرند تهذيب يچو حرام يچو حرام يچو حرام يچو ناجائز نکاح برو چون کوئی محبت کامیاب سب زوال ہے ساری زوال انسانن ہز جوانی تباہ مال تباہ پوس تباہ سکون تباہ مالس ماجی کھاد تباہ پنن فیوچر تباہ يچو یت زلیل تت زلیل سات محبت اسمز داخل گو ایک قدم ناکامی کی سیڑھی پر چڑھ گیا دوسرا قدم ناکامی کی دوسری سیڑھی پر چڑھا آنکھ محبت چھو کامیاب کرن بول یوسف للہ فی اللہ محبت کر سکتے ہو تو خدا سے کرو فراز محبت کر سکتے ہو خدا رسول سے کرو فراز ان مٹی کے کھلونوں سے تدی وفا آنکھ محبت کر کامیاب سکو کس محبت للہ فی اللہ مسلمان گس پانوی کیا آسن نبی صاحب کس فرموت یوت انام یہ مسلمان پانوی آسن محبت کرن تمن دی روب کا اتسائے